السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج اس ویڈیو میں میں کچھ اپنے علاقے کی ویو بھی دکھاؤں گا علاقے کی، اور پھر اس کے بعد کبوتروں کی ایک پوری سیٹ اپ دکھاؤں گا جو بہت خوبصورت جگہ پر بنی ہے۔ تو آپ پہلے یہ ویو دیکھیے، تو اس کے بعد آتے یہ کبوتروں کا سیٹ اپ ہے جو بہت زیادہ کبوتر یہاں پر موجود ہے۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کھلی جگہ پر ہے، اور یہ بوٹی جو آپ کو درخت چھوٹے چھوٹے نظر آتے، یہ لیمو اور زیتون کا باغ ہے۔ تو آپ کبوتر دیکھ سکتے ہیں، اور بہت خوبصورت علاقہ ہے ہمارا نوشہرہ، چراٹ کا علاقہ ہے۔ تو اب میں آپ کو کبوتروں کا جو سیٹ اپ ہے اس چھت کے اوپر، میں اس سیڑھیوں پر چڑھتا ہوں، بہت مشکل کام ہے، لیکن میں آپ کو ایک سیٹ اپ دکھا رہا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت سیٹ اپ کیا ہوا ہے۔ تو یہاں پر اس کبوتر، یہاں پر بہت سے کبوتر اس نے پالے، جو یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو نے مجھے بہت نقصان دیا، کیونکہ یہاں اس جگہ کھلی ہے تو کوے یہاں پر آتے اور چھوٹے بچے لے جاتے کبوتروں کی۔ تو اب تو اس نے اس کو ڈرایا، کوے یہاں پر اب نہیں آتے۔ دیکھ سکتے ایک چھوٹے بچے ایک پیٹھی میں، اور یہ انڈے بھی ہے، اور یہ اور چھوٹے بچے۔ تو یہ کافی کھلی جگہ ہے، اور اس نے کھلے چھوڑے۔ اب میں نیچے جا رہا ہوں، تو میں آپ کو اس کی اڑان بھی دکھاؤں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی ہم نے ان کو کبوتروں کو اڑایا ہے، تو اڑانے میں بھی بہت خوبصورت دکھ رہے ہیں۔ تو ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرے، اور بیل آئیکن ضرور دبائے نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو بیل آئیکن ضرور دبائیں۔